اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله تعالى آج کے درس سے ہم رجال الغیب کے بارے میں بات کرنا شروع کریں گے, جن کو الاولیاء المستورین بھی کہتے ہیں, یعنی یہ وہ اولیاء ہوتے ہیں جو چھپے ہوئے ہوتے ہیں. ان کے ظاہر تو شاید آپ پر ظاہر ہو لیکن ان کا باطن بڑا چھپا ہوتا ہے. یہ تزکیہ تو ناس بھی کرتے ہیں لیکن ظاہر نہیں ہوتے, اور اگر ان میں سے کوئی مل جائے تو اس کا دامن چھوڑنا نہیں چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ میں قیام فرمایا اور آپ کے ارد گرد چند مساکین صحابہ, جن میں مہاجرین بھی تھے اور انصار بھی تھے, وہ بیٹھے. سارا عرب حضور کا دشمن, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کا دشمن, آپ کے شہر کا دشمن, آپ کے صحابہ کا دشمن, مگر حضور استقلال سے جمے رہے اور مجسمہ اخلاق بنے رہے اور اپنے دشمنوں پر بھی کرم کیا, رحم کیا. سیرت نبوی کے دروس میں ہم اس کی کئی مثالیں دیکھ چکے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا کیا نہ ہوا, بدر ہوا, احد ہوا, خندق ہوا, اور اس کے بعد کئی مراحل گزرے, اور یہاں تک کہ مکہ بھی فتح ہو گیا, اور کرتے کرتے سارے عرب میں اسلام کا پرچم لہرانے لگا, اور 100,000 سے زائد لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. جب آپ حجۃ الوداع کے موقع پر صحابہ سے خطاب فرما رہے تھے اور آپ جبل رحمت کے دامن میں بیٹھے, یہ صحابہ آپ کا آخری خطبہ سن رہے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلقہ محبت میں جہاں 3,000 صحابہ موجود ہیں وہاں صف شکن بھی بیٹھے ہیں. آپ کے ارد گرد جہاں دین مصطفیٰ پر جانے وار دینے والے موجود ہیں وہاں دشمنان رسول کی گردنیں توڑنے والے بھی موجود ہیں. جہاں غازی ہیں وہاں پر آپ کے لیے اپنی جان بھی قربان کرنے والے بیٹھے ہیں. اور قرآن پاک نے انہی لوگوں کے بارے میں فرمایا, وہ مردان حق جنہیں تجارت اور خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کر سکتی. اتنی خوبصورت آیت ہے قرآن کریم کی, رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. سورہ نور کی آیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ, کہ اللہ کے ذکر پر کوئی چیز انہیں مقدم, اللہ کا ذکر ان کے لیے سب سے زیادہ مشعل راہ ہے, اور وہ اللہ کے ذکر سے ہی سکون پاتے ہیں, اور وہ اللہ کے ذکر میں مصروف رہتے ہیں, اور یہ مردان حق ہیں کہ کہیں تجارت ہو, کہیں خرید و فروخت ہو, وہ اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوتے. یہ صحابہ رسول تھے جو کاروبار زندگی میں مشغول نہ تھے بلکہ کام سارے کرتے تھے جو بشریت کا تقاضا ہے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جماعت کو تیار کیا تھا. یہ جماعت, اس میں اصحاب صفہ کا ایک عظیم حصہ تھا, اور محدثین نے اصحاب صفہ کو اس کا حصہ قرار دیا جو رجال الغیب ہیں. مفسرین نے رجال الغیب کہا, مورخین نے انہیں اسلام کے اولو العزم افراد لکھا, اور رجال الغیب جو ہے اسی کا تذکرہ ہم یہاں کر رہے ہیں. اور ان رجال غیب کی اہمیت اور قوت کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث میں جس انداز میں بیان فرمایا اور جا بجا ان کے شب و روز پر روشنی ڈالی ہے, ان کو سامنے لانا چاہیے. اور یہی ہماری کوشش ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہر مرتبے میں آپ کو ملیں گے. یہ اللہ کے وہ پرسرار بندے ہیں جن کو اقبال نے بھی کہا, یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, اور دونی من کی حیبت سے صحرا و دریا, پہاڑ ان کی ٹھوکر سے مانند رائی. یہ پرسرار بندے, یہ ذوق خدائی والے افراد, یہ صحرا اور دریاؤں کو ٹھوکروں سے اپنی ٹھوکروں میں رکھنے والے لوگ. آپ نے سیرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ میں بھی پڑھا کہ کیسے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے پانی میں گھوڑا ڈال دیا. آپ نے حضرت اعلیٰ حضرمی کا واقعہ, ان کا میں نے کرامات آپ کو جمع کر کے سنائی, اس میں آپ نے دیکھا کہ یہ واقعی اللہ کے ایسے پرسرار بندے ہیں کہ اللہ ان کے ہاتھ سے وہ کام کرواتے ہیں کہ پھر عقل دنگ رہ جاتی ہے. اور صحیح معنوں میں یہ رجال الغیب ہے. انسان اللہ کی تخلیق کا ایک شہکار ہے,
اللہ خالق کائنات ہے، پھر اس نے کائنات میں جتنی مخلوق ہیں ان کی تخلیق میں بے حد و حساب عوامل مہیا کیے ہیں، ان تمام مخلوقات میں حضرت انسان اس کی تخلیقی قدرت کا شاہکار ہے، اسے اس کی تخلیق پر فخر بھی ہے اور اپنے خالق ہونے کی دلیل بھی۔ وہ حضرت انسان کو احسن تقویم قرار دیتا ہے، یہ سورۃ التین میں ہے نا کہ ہم نے تمہیں احسن التقویم بنایا، پھر تم گرتوں سے گرتے ہو گئے، وہ تمہارا عمل تھا پر ہم نے تو تمہیں احسن تقویم بنایا، ہم نے تمہیں اشرف المخلوقات قرار دیا۔ اس اشرف المخلوقات کی تخلیق کے وقت وَنُفِقَتْ فِيهِ مِن رُوحِ، اور میں اس کے جسم میں اپنی روح پھونک دوں گا، سورة الحجر میں بھی آتا ہے، سورة الصاد میں بھی آتا ہے، اور پھر اللہ نے روح پھونکی اپنی طرف سے اور اس تخلیق کو ایک عملی جامہ پہنا کر ملائکہ کے سامنے رکھا اور کہا کہ یہ مسجود ملائک ہوگا، یہ مسجود ملائک ہوگا، اور یہ اشرف المخلوقات ہوگا، اور یہ خلیفۃ الارض ہوگا، اور ان تمام منصبوں پر اللہ عز و جل نے فائز فرمایا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت تیار کی، ایک ایسی جماعت تیار کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ حضور اپنی ذات میں سب سے کامل مخلوق ہے، اللہ کی تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ کمال کو پہنچی ہوئی حضور کی ذات ہے، اور پھر اس کمال کو پہنچی ہوئی ذات نے جن لوگوں کی تربیت کی ہو وہ کتنے کمال کو پہنچے ہوئے لوگ ہوں گے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کامل ہونے کے ساتھ ساتھ انسانوں میں ایک ایسا طبقہ تیار کیا جن کا رشتہ اللہ سے جوڑا، اور وہ لوگ ظاہر طور پر ساری ساری راتیں اللہ کی بارگاہ میں سربہ سجود رہتے والے لوگ تھے، اور دن کو کاروبار زندگی میں رہنے والے لوگ تھے، اور میدان جنگ میں بھی پیچھے ہٹنے والے لوگ نہ تھے، اور اللہ کے رسول کے ساتھ انہوں نے سفر بھی کیے صحراؤں میں بیابانوں میں۔ لیکن دنیاوی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو آپ ان کو بہت امیر کبیر بھی نہ پائیں گے، لیکن وہ اللہ کے اتنے قریب لوگ ہیں، اتنے قریب لوگ ہیں کہ اگر اپنے ہاتھ اٹھا دیں تو اللہ ان کی کہی بات رد نہیں کرتے، اللہ کے اتنے پیارے بندے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو رجال الغیب کہلاتے ہیں۔ اللہ نے انہیں کائنات ارضی پر لوگوں کی زندگی کے کاموں میں آسانیاں بنانے کے لیے بنایا ہے، اور یہ لوگ اولیاء مستورین کہلاتے ہیں۔ یہ اولیاء ظاہرین کی طرح نہ خانقاہیں بناتے ہیں اور نہ مسند نہ گدی نشینی کرتے ہیں، یہ الگ لوگ ہوتے ہیں۔ اولیاء ظاہرین کا ایک اپنا نظام ہے، اس نظام کے ہم خلاف بات نہیں کر رہے، اولیاء ظاہرین کا ایک اپنا نظام ہے، وہ لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے روحانی مراکز قائم کرتے ہیں، پھر ان کی روحانی مراکز سے قلوب و ارواح کی اصلاح کرتے رہتے ہیں، لوگوں کی رہنمائی فرماتے ہیں۔ انہی روحانی مراکز کو ہم خانقاہ بھی کہتے ہیں، اور ان اولیاء ظاہرین کے نظام کو ہم نظام خانقاہی بھی کہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے صحابی محمد بن عجلان رضی اللہ تعالی عنہ ہوئے، انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میری امت میں ہر زمانے یعنی ہر قرن میں سابقون ہوں گے، اور یہ لوگ میری امت کے ابدال ہوں گے، وہ صدیق ہوں گے، وہی راست باز ہوں گے، ان کے ذریعے سے زمین پر پانی برسے گا، ان کے طفیل مخلوق خدا کی روزی میں برکت ہوگی، اور ان کی برکات کی وجہ سے زمین والوں سے بے شمار بلائیں ٹلیں گی، اور ان امور میں بڑھ چڑھ کر وہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو یہی تو ہیں وہ جو ابدال ہیں، جو رجال ہیں، جو غیب کے رجال ہیں۔ تو رجال الغیب میں ایک ایسا منصب ہے جس کو سابقون کہا جاتا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ میری امت میں ہر زمانے میں سابقون ہوں گے، انہیں ابدال کے نام سے پکارا جائے گا، یہ لوگ نیک کاموں میں دوسروں سے سبقت لے جائیں گے، یہ بڑے امتیاز والے ہوں گے، ان کے ذریعے سے آسمانوں سے بادل برسیں گے، ان کی طفیل مخلوق خدا کو رزق ملے گا، ان کی برکت سے اہل زمین سے بلائیں دفع ہوں گی۔ اس حدیث کو محمد بن عجلان نے بیان فرمایا ہے، اور کتاب نوادر میں یہ درج ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے ابدالوں کا ذکر فرمایا ہے،
پھر ان کی تعریف فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ وہ ہر زمانے میں موجود رہیں گے اور وہ نیکیوں میں سبقت لیں گے، وہ ابدال ہوں گے، ان کا رتبہ صدیقوں جیسا ہوگا، ان کے حکم سے زمین پر بارش ہوگی، ان کی طفیل اللہ کی مخلوق کو رزق ملے گا، ان کی برکات سے دنیا پر ٹوٹنے والے مسائل دور ہوں گے، ان ابدال کے پاس اللہ کے بے پناہ خزانے ہیں، یہ جنود اللہ ہیں، یہ حضور کی امت کے لیے رحمت و برکت کا ذریعہ ہے، دنیا کے ظاہربین لوگ انہیں نہیں دیکھ سکیں گے مگر یہ اللہ کے لشکر ہیں اور اللہ کی مخلوق کی حفاظت پر معمور ہیں۔ تو صوفیاء کرام نے اس حدیث کی روشنی میں امت کے ان ابدالوں کے مناسب اور فرائض پر روشنی ڈالی ہے اور فرمایا ہے کہ ان ابدالوں میں سے اخیار ہیں، ابرار ہیں، نقباء ہیں، نجباء ہیں، عمد ہیں، مکتوبان ہیں۔ ان تمام درجات کو میں صراحتاً ابدال اور غوث وغیرہ کے جو ایک درس میں نے دیا تھا اس میں میں نے مختلف طبقات کی چھوٹی چھوٹی ڈیفینیشنز آپ کو دی تھیں، تو یہ لوگ جو ہیں یہ ابدالوں میں سے ہی ہیں، اور ابدالوں کی جماعت میں سات ایسے ابدال ہیں جنہیں اختیار کا منصب حاصل ہے، یہ ہمیشہ سفر میں رہتے ہیں، ان سب کے نام حسین کے نام سے متصف ہوتے ہیں، اور اسی طرح ان میں 40 ابرار ہیں، یہ ابدال ابرار کہلاتے ہیں، ان میں سے 300 نقباء ہیں جن کے ناموں کے ساتھ علی کا نام موجود ہوتا ہے، اور ان سے 70 نجباء ہیں، ان کے ساتھ حسن ہوتا ہے، یہ مصر کی سرزمین میں رہتے ہیں، ان میں 4 عمد ہیں، ان کے ناموں کے ساتھ محمد کا نام ہوتا ہے، اور یہ زمین کے مختلف گوشوں اور زاویوں میں رہتے ہیں۔ پھر ان ابدالوں میں سے مکتوبان ہیں، یہ 4000 کی تعداد میں ہوتے ہیں، یہ ایک دوسرے کو پہچان ہیں مگر انہیں اپنے مقام کا علم نہیں ہوتا، وہ ایسے لباس میں رہتے ہیں کہ عوام انہیں پہچاننے سے قاصر ہوتی ہے اور انہیں اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت ابی دردار رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے حضرت مکحول نے ایک روایت بیان کی ہے، آپ نے فرمایا میری امت کے ابدال روزہ رکھنے، نمازیں پڑھنے، تسبیح و تحلیل کرنے، رات بھر جاگنے کی وجہ سے فضیلت نہیں رکھتے، بلکہ ان کی اصل فضیلت یہ ہے کہ وہ مخلوق خدا کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آتے ہیں اور سچی پرہیزگاری نیک نیتی سے اہل اسلام کے لیے خدمت سر انجام دیتے ہیں، صبر و شکر کے ساتھ لوگوں کی دلجوئی کرنے، لوگوں کے تان و تشنی کے باوجود اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتے رہنے سے وہ مقبول ہوتے ہیں، انبیاء کے خلفاء میں یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے علم میں منتخب کر لیا ہے اور انہیں خصوصیت سے منتخب کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان کی تعداد 40 ہے جو صدیقوں کے مراتب پر فائز ہیں، ان میں سے 30 حضرات سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہیں، یہ لوگ اہل زمین کی تکالیف اور بلائیں دور کرتے ہیں، انہی کے ذریعے سے پانی برستا ہے، انہی کی برکت سے لوگوں کو روزی ملتی ہے، اور اگر ان میں سے کوئی انتقال کرتا ہے تو کوئی دوسرا اس کی جگہ لے لیتا ہے، اور وہ اپنے ماتحت کو تکلیف نہیں دیتے، کسی پر دست درازی نہیں کرتے، اپنے سے بلند مرتبہ انہیں حکم کرتے ہیں، اور وہ دنیا کی کسی چیز کا طمع نہیں کرتے، وہ موت سے نہیں ڈرتے، وہ تکبر اور غرور نہیں کرتے، اور نہ ہی وہ دنیا و مافیہ کے احوال سے آنکھیں بند رکھتے ہیں، وہ جب لوگوں سے گفتگو کرتے ہیں تو بڑے میٹھے الفاظ میں کرتے ہیں، اور وہ نہایت ہی پرہیزگار اور متقی ہوتے ہیں۔ حضور کی حدیث ترمذی شریف میں موجود ہے، اس حدیث میں ان حضرات کے متعلق مزید لکھا ہوا ہے کہ ان کی طبیعتوں میں محبت ہے اور سلامتی ہے، ان کی طبیعتیں متوازن ہیں، ان کے ہاں غفلت کی شدت نہیں پائی جاتی، ان کے دل اللہ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے تڑپتے رہتے ہیں، وہ نیک کاموں میں بڑا شوق رکھتے ہیں، یہ لوگ اللہ کا گروہ ہیں، اللہ کا شکر کرتے ہیں، ہمیشہ فلاح پانے والے ہیں، ہمیشہ غالب آتے ہیں، اور یہ ہے وہ ابدال جن کا تعارف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان سے فرمایا۔ اسی طرح رجال الغیب میں مکتوبان بھی ہوتے ہیں، ان کی تعداد 4000 ہے، اور وہ ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں، ایک دوسرے کو ملتے رہتے ہیں، ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہیں، مگر لطف کی بات یہ ہے کہ وہ اپنے مقام سے واقف نہیں ہوتے، وہ ایسا لباس پہنتے ہیں کہ لوگ انہیں پہچاننے سے عاجز ہوتے ہیں، دوسرے الفاظ میں یہ لوگ حالت خفا میں رہتے ہیں۔
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شام میں رہنے والے ابدال لوگوں کو روزی پہنچاتے ہیں اور ان کی امداد کرتے ہیں، اور یہ حدیث طبرانی میں موجود ہے اور اس کے راوی غوث بن مالک ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ اہل شام کو برا نہ کہو کیونکہ ان میں ابدال رہتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں سے شام میں 22 ابدال رہتے ہیں اور 18 ابدال عراق میں رہتے ہیں۔ یہ حدیث روضۃ الریاحین میں لکھی ہوئی ہے۔ رجال الغیب کے اس نظام کو برقرار رکھنے کے لیے ایک ایسا طبقہ بھی ہے جسے اوتاد کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اوتاد ساری دنیا میں صرف 4 ہی ہوتے ہیں۔ مغربی ممالک والے کا نام جو ہے عبد الودود ہے، مشرقی ممالک والے کا نام عبد الرحمن ہے، اور جنوبی خطے کا نگران عبد الرحیم ہے، اور شمالی خطوں کا نگران عبد القدوس ہے۔ کائنات میں عالمی انتظامات کے لیے اوتاد ایک میخ کی طرح قائم ہوتے ہیں۔ اچھا، پھر ایک سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ اوتاد جو ہیں، یہ جو رجال الغیب جو ہیں، یہ دکھائی کیوں نہیں دیتے؟ یہ ظاہرین کی طرح کیوں نہیں ہوتے؟ یہ مستور کیوں ہوتے ہیں؟ چھپے ہوئے کیوں ہوتے ہیں؟ تو مردان غیب جو ہیں، ان کے مختلف مقامات ہیں۔ احوال اور ان کے تصورات کا مطالعہ کیا جائے تو ان کے بارے میں دلچسپ معلومات آپ کو ملتی ہیں، مگر بعض اوقات عام لوگ جو ہے نا ان حضرات کے وجود کو تسلیم نہیں کرتے، جیسا کہ ایک عام طور پہ رجحان ہے۔ اور میں لوگوں سے بھی یہی کہتا ہوں کہ خدا کے لیے جس کے پاس علم ہے اس کے پاس جایا کرو سوال لے کے، وہ غیر علم والوں کے پاس سوال لے جاتے ہیں، ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا۔ اچھا، پھر ان کے جو شیخ ہوتے ہیں وہ بھی ان جیسے ہی ہوتے ہیں، انہوں نے ان کو یہی پٹی پڑھائی ہوتی ہے کہ یہ سب غلط ہے۔ بھئی ایک آدمی کو علم ہی نہیں نا، ایک آدمی کو پتہ ہی نہیں کہ پانی کا مزہ کیا ہے، اس سے آپ پانی کے بارے میں پوچھتے رہے وہ آپ کو نہیں بتا سکتا، وہ آخر میں یہی کہے گا کہ پانی ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو آپ ان کے پاس جائیں جو اس کا علم رکھتے ہیں۔ اب آپ ڈاکٹر کے پاس جا کے اس سے آرکیٹیکچر کے مسئلے پوچھیں گے تو وہ تو نہیں بتا پائے گا آپ کو، پھر وہ آگے سے جان بھی تو بچانی ہوتی ہے نا انہوں نے، وہ کہہ دیتے ہیں جی ایسا ہے ہی نہیں، کیونکہ آگے سے لوگ بھی ہیں نا یار، کمال کرتے ہیں آپ، اتنے بڑے عالم ہیں آپ کو نہیں پتا۔ اور ہم نے تو ان لوگوں کو دیکھا بھی ہے جو منہ پر جھوٹ بولتے ہیں، یعنی ان سے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ابدال جو ہے، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں یہ ابدال شبدال کوئی نہیں ہوتے، اور ایسی کوئی حدیث نہیں ہے۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، معاذ اللہ، انہوں نے پڑھا یہ ہوتا ہے یا انہیں بتایا یہ جاتا ہے کہ لوگوں کو بتاؤ یہ، کیونکہ انہوں نے اپنے مسلک کو بھی تو رکھنا ہے نا، اپنے تھاٹ پروسیس کو بھی تو رکھنا ہے نا کہ اس چیز کا سرے سے انکار کر دوں۔ اب کس نے جا کے طبرانی پڑھنی ہے، اور کس نے جا کے امام حاکم کی المستدرک نکالنی ہے؟ تو لوگوں کو بھی تو حدیثوں کی کتابوں کا پتہ نہیں ہے، نہ حدیثوں کا پتہ ہے، نہ وہ تحقیق کرتے ہیں، تو بس جو مرضی چاہے بول دو۔ وہ جی باہر آ کے کہتے ہیں ہاں جی ہم نے شیخ صاحب سے پوچھا، وہ کہتے ہیں جی ابدال شبدال کوئی نہیں ہوتے۔ اچھا، تو امام احمد نے ابدالوں کے بارے میں ایسی حدیثیں نقل کر دی ہیں؟ اچھا، پھر جب حدیثیں دکھاؤ تو کہتے ہیں نہیں جی جی یہ حدیث جو ہے نا جی، اس کا جو اوپر جو ہے نا وہ نظر ہے اور فلانا ہے، اور بس یہ 1300 سال کے بعد ان کو اب نظر پڑی ہے، 1300 سال سے تو علماء نے اس کے اوپر کچھ نہ کہا۔ تو بہرحال ایسے لوگوں کے پاس جایا کریں جن کے پاس علم ہو، نہ جاہلوں کے پاس جائیں نہ ڈھونگیوں کے پاس جائیں۔ ڈھونگی بھی ہیں نا جو صوفیاء کا لباس پہن کے تماشا کرتے ہیں، ان کے پاس بھی نہ جائیں، اور یہ پروفیسروں اور جادوگروں کے پاس بھی نہ جائیں، یہ تو بالکل ملعون لوگ ہیں، اور ان کے پاس بھی نہ جائیں جنہیں علم ہی کوئی نہیں ہے اور بات کرتے ہیں کہ گویا علم ہے۔ تو اسی لیے جو ہے اس درس کو دینے کا مقصد بھی یہ ہے کہ اس بات کو آپ کے سامنے لایا جائے کہ رجال الغیب ہوتے ہیں لیکن وہ ظاہر نہیں ہوتے۔ تو چونکہ وہ ظاہر نہیں ہوتے تو بعض عام لوگ ان کے وجود کو ہی تسلیم نہیں کرتے، ان کے مقامات ہی کو نہیں مانتے، ان کے تصرفات کا انکار کرتے ہیں۔ اور یہ عجیب بات نہیں ہے، ہر زمانے میں دانشوروں کا ایک طبقہ، پڑھے لکھے لوگوں کا ایک طبقہ رہا ہے جو رجال الغیب سے ناشنا رہا ہے، اور انہوں نے بڑی کتابیں لکھی ہیں اس پر۔ اور مزے کی بات ہے، یا پتہ نہیں عجیب سی بات ہے، کہ وہ لوگ جو انہیں مانتے نہیں ہیں وہ انہی لوگوں کی کتابوں کے ریفرنسز آپ کو دیتے ہیں کہ دیکھیں نا فلاں عالم نے، دیکھیں وہ تو اب سے 1000 سال پہلے گزرے، انہوں نے لکھا ہے اپنی کتاب۔ وہ بھی ناشنا لوگ تھے، اور ان کے زمانے میں جو آشنا لوگ تھے ان کو کوٹ کوئی نہیں کرتا، کیونکہ ان کو وہ پڑھتے نہیں ہیں، انہیں پتہ نہیں۔
تو اسی لیے جو ہے اولیاء مستورین باوجود اس کے کہ وہ ہر زمانے میں رہے ہیں، لوگ اپنی لا علمی کی وجہ سے، کیونکہ اتنا زور ہوتا ہے نا ان کا علوم شرعی پہ زور ہوتا ہے، تو علماء جو ہوتے ہیں علوم شرعی کے وہ اولیاء مستورین کے بارے میں نہیں جانتے، اور لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ہر ایک سے ہر چیز پوچھنے چلے جاتے ہیں۔ اب ایک عالم ہے، اس کو خواب کی تعبیر نہیں آتی ہے، اس سے خواب کی تعبیر آپ پوچھیں گے تو وہ نہیں بتا پائے گا آپ، اور اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے، ہر آدمی کو ہر چیز کا علم نہیں ہوتا۔ علماء حدیث الگ ہوتے ہیں، علماء فقہ الگ ہوتے ہیں، علماء تفسیر الگ ہوتے ہیں، اور پھر اسی طرح مختلف اور فنون کے علماء الرجال الگ ہوتے ہیں، جرح و تعدیل کے الگ ہوتے ہیں۔ بعض علماء اتنے اچھے ہوتے ہیں، اللہ نے ان کو علم دیا ہوتا ہے، وہ کئی علوم پر ان کو اللہ تعالیٰ نے دسترس دی ہوئی ہوتی ہے۔ اچھا، پھر اس کے علاوہ جو ہے آپ کا اللہ بھلا کرے، کچھ رجال الغیب بھی ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شرعی علوم میں ایک بہت بڑا مقام دیا ہوتا ہے، لیکن وہ رجال الغیب بھی ہوتے ہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ غلط لوگوں سے اگر سوال کیا جائے یا ایسے آدمی سے سوال کیا جائے جسے علم نہیں ہے، تو وہ آپ کو جواب نہیں دے پائے گا۔ تو اس لیے رجال الغیب اور مردان غیب جو ہیں، ان کی کمالات سے لوگ ناشنا ہوتے ہیں اور اس لیے انہیں مانتے نہیں۔ پھر ایسے علماء کرام جنہوں نے شرعی علوم پر دسترس حاصل کی ہے، قرآن و حدیث کی روشنی میں وعظ و نصیحت کرتے رہتے ہیں، ان میں سے جب بعض ارباب علم اولیاء مستورین کے وجود سے بے خبر ہیں تو یہ بھی کوئی تعجب کی بات ہے نہیں۔ آج کی روشن دنیا میں جہاں سائنسی ترقیوں نے ستاروں کی گزرگاہوں کو ڈھونڈ نکالا ہے، چاند اور ستاروں کی بلندیوں کو چھو لیا ہے، وہ بھی رجال الغیب سے بے خبر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ سورج کے طلوع ہونے کے باوجود، آسمان پر چاند اور ستاروں کے وجود کے باوجود، ہماری نظریں ان لوگوں کو کیوں نہیں دیکھ پاتی، ان کے مقامات کو ہم کیوں نہیں سمجھ پاتے۔ یہ بات کوئی سمجھنے والی نہیں ہے، اصل میں یہ ہے ہی نہیں، کیونکہ ان کی ساری منطق جو ہے نا وہ بڑی لاجیکل ہے۔ آپ دیکھیں زیادہ تر اس طرح کے جو لوگ ہوں گے نا وہ لاجک پر بات کرتے ہیں، اور ہر چیز جو دین کا حصہ ہے وہ ضروری نہیں ہے لاجک ہے۔ اور جب آپ ان سے کہتے ہیں کہتے جی کمال بات ہے بھائی، دین اسلام تو بہت آسان ہے، آپ کہتے ہیں یہ بات منطق میں نہیں آتی۔ یہ بات وہ کہتے ہیں منطق میں نہیں آتی، تو ہر چیز وہ منطق میں لا کر سمجھنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ اس میں دھوکہ کھاتے ہیں کہ اولیاء مستورین، رجال الغیب، مردان غیب، وہ کہتے ہیں اس معاشرے میں رہتے ہیں نظر نہیں آتے تو یہ ہیں ہی نہیں، وہ انکار کر دیتے ہیں۔ اور پھر وہ کہتے ہیں سائنس سے بھی ان کا پروف نہیں ہوتا، کون لوگ ہیں یہ، تو ہر چیز کو وہ یوں ہی دیکھتے ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام سے، رجال الغیب سے ملاقاتیں کرتے آ رہے ہیں اور بعض اوقات ان کی رہنمائی بھی کرتے ہیں۔ اچھا، حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں یا نہیں ہیں، اس میں علماء کا اختلاف ہے۔ بعض کہتے ہیں، بعض کہتے ہیں کہ نہیں وہ نہیں ہیں، کیونکہ حضور نے فرمایا تھا اپنے صحابہ سے کہ اب جو آدمی زندہ ہے 100 سال کے بعد ان میں سے کوئی زندہ نہیں ہوگا۔ اچھا، پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ حضرت خضر زندہ ہوں اور حضور سے ملنے نہ آئے اور حضور کی صحابیت کے شرف سے محروم رہ جائیں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا بھی ممکن نہیں ہے۔ تو اسی لیے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ خضر علیہ السلام کی وفات ہو گئی ہے۔ اچھا، پھر ان میں سے بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، خضر علیہ السلام نہیں آتے، کوئی ملاقاتیں نہیں ہوتی، تو وہ پھر وہی ریشنل قسم کے شرعی لوگ ہیں۔ میں کسی مکتبہ فکر کا نام نہیں لوں گا، کسی مکتبہ فکر پہ میں نے انگلی بھی نہیں اٹھانی، ان جنرل بات کر رہا ہوں میں۔ تو اس طرح کے جو زاویے کے لوگ ہیں، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، ان کا یہ موقف ہے۔ بعض کہتے کہ نہیں وہ زندہ ہیں، بعض کہتے کہ نہیں وہ زندہ تو نہیں ہیں لیکن عالم مثال میں ہیں، تو وہاں سے وہ ٹرانزیشن کر کے دنیا میں اللہ کے حکم سے آتے رہتے ہیں۔ جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہم نے سنا، حدیثوں میں آتا ہے کہ حضور نے کہا میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ اپنے اونٹ پر سوار تھے اور انہوں نے اپنے کانوں میں انگلیاں دی ہوئی تھیں اور وہ حج کے لیے آ رہے تھے۔ تو وہ عالم مثال میں آ جاتے ہیں۔ تو جو انبیاء ہوتے ہیں ان کی مثال پھر اور ہوتی ہے، وہ پھر عام بندوں جیسے تو ہوتے ہی نہیں نا انبیاء، تو انبیاء کی تو مثال ہی الگ ہے۔ ہمارے ہیں تو بشر، لیکن وہ نورانیت میں اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں کہ ان کی اور ہماری مثال آپ دے ہی نہیں سکتے۔ تو حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں یہی ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام بعض اوقات ان لوگوں کی رہنمائی کے لیے آتے ہیں۔ تمام اہل نظر حضرت خضر علیہ السلام کو اولیاء ظواہر اور اولیاء مستورین کا قائد تسلیم کرتے ہیں۔ سیدنا علی کرم اللہ وجہ نے حضرت خضر علیہ السلام کو سید القوم تسلیم کیا ہے۔ روح الریاحین قسطلانی شرح بخاری میں خضر علیہ السلام کو مردان غیب ہی نہیں بلکہ رجال الغیب کا رہنما تسلیم کرتے ہیں۔ کون؟ امام قسطلانی۔
امام قسطلانی کے درجے کا آدمی، اگر آپ کو فن حدیث سے شغف ہو تو آپ کو امام قسطلانی کا مقام پتہ ہوگا، اور وہ شرح بخاری میں یہ لکھتے ہیں، بخاری شریف کی تشریح میں لکھتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام صرف مردان غیب ہی نہیں بلکہ رجال الغیب کے رہنما ہیں۔ آپ کا اسم مبارک بلیا بن بلکان ابن فالح ابن عامر ابن صالح ابن عرف خش ابن سام ابن نوح ہے، کنیت ابو العباس ہے مگر لقب خضر ہے اور اسی نام سے مشہور ہیں۔ اس لقب کی محققین نے یہ وجہ بیان کی ہے کہ آپ جہاں بیٹھتے سبزہ اگاتا۔ حضرت مجاہد نے لکھا ہے، حضرت مجاہد کون ہیں؟ یہ تابعین ہیں، یہ صحابہ کرام کے اساتذہ کے شاگردوں میں سے ہیں۔ حضرت مجاہد نے لکھا ہے کہ آپ ایک بار جہاں مصلی بچھا کر نماز پڑھ لیتے وہاں سبزہ اگاتا۔ سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضرت خضر جہاں بیٹھتے اگر شہر ہوتا یا سنگین چٹان ہوتی تو اس کے ارد گرد سبزہ اگاتا۔ تو یہ حضرت خضر علیہ السلام کا مقام ہے۔ شیخ علاء الدولہ سمنانی رحمت اللہ علیہ عروۃ الوثقی میں لکھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہر وقت 10 رجال الغیب رہتے ہیں، یہ 10 حضرات ابدال و اقطاب کے درجے کے ہوتے ہیں۔ حضرات صوفیہ اس بات سے متفقہ طور پر قائل ہیں کہ حضرت خضر آج تک زندہ ہیں، جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ صوفیہ کی رائے یہ ہے اور بعض علماء کی اور رائے بھی میں نے آپ سے بیان کی، تو صوفیہ کے نزدیک وہ آج تک زندہ ہیں اور روشن آفتاب کی طرح لوگوں کی داد رسی کرتے ہیں، نہ تھکتے ہیں نہ رکتے ہیں۔ حضرت خضر اولیاء اللہ سے ملاقات کرتے رہتے ہیں، اس معاملے میں ان کو اتنی شہرت حاصل ہے کہ کسی زمانے کسی علاقے کسی خطے کے ولی اللہ یا مردان غیب کو انکار نہیں ہو سکا۔ حضرت غوث العظم رحمت اللہ علیہ کے پاس تشریف لاتے تھے، خواجہ نظام الدین دہلوی محبوب الہی سے ملاقات کرتے تھے، حضرت محی الدین ابن عربی کی رہنمائی فرماتے تھے اور اکثر اولیاء اللہ کو ملتے اور اعمال خیر کی طرف توجہ دلاتے اور مخلوق خدا کی داد رسی کی تلقین کرتے۔ شیخ علاء الدولہ سمنانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو شخص حضرت خضر کے وجود اور زندگی سے انکار کرتا ہو وہ جاہل ہے۔ محقق جزری حسن میں لکھتے ہیں کہ حضرت حاکم کی ایک روایت مستدرک سے نقل کرتے ہیں کہ جس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت ہوئی تو اس دن 10,000 لوگ مدینے میں جمع تھے، تو اس وقت ایک آدمی آیا، اس کو ابن ہشام میں بھی نقل کیا گیا ہے، سیرت ابن ہشام میں بھی یہ واقعہ آتا ہے۔ بعض علماء نے اس کا انکار کیا ہے اور بعض نے خاموشی اختیار کی اور بعض نے اس کو نقل کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس دن ہزاروں لوگوں کا مدینے میں مجمع تھا اور اس دن ایک بڑا بلند قامت خوبصورت آدمی بڑا شفیق آدمی شخص صحابہ کرام کے مجمع میں نظر آیا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، اس نے حضور کی زیارت کی، ہدیہ صلاۃ و سلام پیش کیا اور خاموشی سے چلا گیا۔ بعد میں سیدنا علی اور سیدنا ابوبکر نے بتایا کہ یہ سفید چہرہ آدمی حضرت خضر تھے۔ علامہ سیوطی نے جمع الجوامع میں حضرت خضر کی سیدنا عمر سے ملاقات کا تذکرہ کیا ہے۔ کس نے؟ علامہ سیوطی نے۔ بھائی یہ نام میں لے رہا ہوں، یہ اتنے بڑے نام ہیں نا، یہ ان کو پتہ ہے جن کو علم ہے، جن کو علم نہیں ہے ان کو ان لوگوں کے بارے میں پتہ ہی نہیں۔ یہ شارحین ہیں سیاستہ کے، یہ اتنے بڑے لوگ ہیں کہ ان کے علم اگر آپ دیکھیں تو علماء کی ٹوپیاں گر جائیں، ان کے علم کو ناپتے ناپتے، اتنا اعلیٰ اور ارفع مقام ہے ان کا۔ محدثین بھی ہیں، مفسرین بھی ہیں، اور فقی بھی ہیں، اور صوفیاء بھی ہیں، بہت بڑے لوگ ہیں یہ۔ علامہ سیوطی نے جمع الجوامع میں حضرت خضر کی سیدنا عمر سے ملاقات کا تذکرہ کیا ہے۔ سرور عالم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خضر کی اور کی ملاقاتیں جو ہیں اس کو بھی علماء نے نقل کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ خضر علیہ السلام حضور سے ملے ہیں، اور اکابر صحابہ نے اس کی تصدیق کی ہے کہ حضرت خضر شریعت محمدیہ کے تابع ہیں۔ تو اسی لیے وہ کہتے ہیں، جو صوفیاء ہیں وہ کہتے ہیں کہ خضر علیہ السلام حضور سے ملاقات کرنے آئے، اور یہ بات غلط ہے کہ حضور سے انہوں نے ملاقات نہیں کی، وہ حضور کی امت میں شامل بھی ہیں اور حضور کی شریعت کے پابند بھی ہیں۔ تو صوفیاء نے اپنی کتابوں ملفوظات اور اسناد میں حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کرنے کا ذکر کیا ہے، اور اسے بے شمار مقامات سامنے آئے ہیں جہاں پہ خضر علیہ السلام نے اولیاء مستورین اور اولیاء زواہر کے علاوہ غرباء و مساکین کی بھی مدد فرمائی ہے۔
مشکلات میں لوگوں کے لیے آسانیاں بھی پہنچائی ہیں، مگر ایک حقیقت سامنے رہے کہ اولیاء ظاہرین کے برخلاف اولیاء مستورین اور رجال الغیب کا مرکز کسی خانقاہ یا کسی ایک مقام پر نہیں ہوتا، وہ مسلسل گزرتے رہتے ہیں، پھر انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر، پھر انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر۔ رجال الغیب تو مخلوق خدا کی رہنمائی پر معمور ہیں، وہ ہزاروں میلوں کا سفر کرتے ہیں، ان کا مقصد مخلوق کے خدا کی حاجت روائی کرنی ہوتی ہے، نہ کسی پر احسان کرتے ہیں نہ مروت، بس اپنے کام سے کام ہے، مدد کی اور دریا کو اپنی موج کی طغیانیوں سے کام والی ان کی مثال ہوتی ہے۔ اچھا، حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں نے یہاں پر تھوڑا سا تذکرہ کیا ہے، حضرت خضر اور حضرت الیاس علیہ السلام کے مقامات بھی میں ساتھ بتا دوں، پھر یہ درس ختم کریں گے آج کا، کہ صاحب قصر عرفان اپنی کتاب کی جلد اول میں لکھتے ہیں کہ تمام صوفیہ نے حضرت خضر اور حضرت الیاس کو رجال الغیب کی صفحہ اول میں تسلیم کیا ہے، ہزاروں ارباب تصوف نے ان دونوں حضرات کی ملاقاتوں اور داد رسی کے واقعات لکھے ہیں، یہ دونوں حضرات متبرک مقامات، جنگلوں، بیابانوں، سمندروں، دریاؤں کے کنارے سے گزرتے ہوئے عرفان زمانہ پر نگاہ لطف ڈالتے ہیں، ان کی صحبت میں 10 رجال الغیب ہر وقت حاضر رہتے ہیں اور سفروں میں بھی ہم رکاب رہتے ہیں۔ ذوالقرنین اکبر نے حضرت خضر کی صحبت سے فائدہ اٹھایا تھا، سکندر رومی فاتح جہان نے ان کی برکت سے حصہ لیا تھا، اور ان دونوں حضرات نے بہت سے انبیاء کی مجالس میں حاضری کا شرف پایا اور ان سے ملاقاتیں کی۔ سیدنا موسیٰ کی ہم سفری کے پراسرار واقعات جو قرآن میں ہیں، وہاں پر بھی ہمیں پتا چلتا ہے کہ اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ ہم نے خضر علیہ السلام کو من لدنی اپنی طرف سے ایک علم دیا تھا، اور اسی پر صوفیہ بہت گفتگو کرتے ہیں۔ کبھی آپ سورہ کہف کی صوفیہ کی تفسیر پڑھ کے دیکھیں، آپ کے دماغ کھل جائے گا، آپ کو ایک الگ زاویہ ملے گا۔ جو صوفیہ کی تفسیرات ہوتی ہیں وہ ایک تو عام انسان کے لیے ہوتی نہیں ہیں، ان کو وہ سمجھ نہیں سکتے، تو ظاہر ہے کہ کسی صوفی شیخ کی مجلس میں پھر صوفیہ کی تفسیر پڑھی جائیں، کیونکہ ایک عام آدمی ان کو پڑھ کے یا بدک جاتا ہے یا پھر وہ صاحبان شریعت کے پاس جاتا ہے جنہیں خود علم کوئی نہیں ہوتا۔ تو حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام جو ہے، ان کے بارے میں بعض انصاب و شجرات پر کام کرنے والوں نے لکھا ہے کہ خضر علیہ السلام کے دادا حضرت الیاس علیہ السلام کے حقیقی بھائی تھے۔ حضرت خضر کی اولیاء اللہ سے ملاقاتوں کا بہت ساری کتابوں میں ذکر ہے، اور اسی پر ہم آج کا یہاں درس ختم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی پھر اگلے دروس میں پھر اس بات کو آگے لے کر چلیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔